بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل ایک قوم ایک آواز. آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیرت ارطغرل غازی کے ان اداکاروں کے بارے میں جو دکھنے میں تو خوبصورت نظر آتے ہیں لیکن اگر آپ ان کی اصل عمر کے بارے میں جانیں گے تو آپ حیران رہ جائیں گے. ناظرین حالیہ دنوں میں پاکستان میں ترکی کے سب سے زیادہ مشہور ہونے والا ڈرامہ ارطغرل غازی کے چرچے ہیں. ڈرامہ کی کہانی سے لے کر ڈرامہ کے کردار ہر چیز کو بے حد پسند کیا جا رہا ہے. مداحوں کی جانب سے اداکاروں کو کافی سراہا جا رہا ہے لیکن لوگ اس بارے میں بہت کم جانتے ہیں کہ ڈرامہ میں اداکاری کرنے والے ان کے پسندیدہ اداکاروں کی اصل عمر کیا ہے. تو ناظرین آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو ڈرامہ سیرت ارطغرل غازی کے چند مشہور اداکاروں کی عمر کے بارے میں بتاؤں گا. اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل ایک قوم ایک آواز کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کریں. شکریہ. ارطغرل غازی ڈرامے میں ہیرو کا کردار ادا کرنے والے ارطغرل غازی کا اصل نام انجن التان ہے. ان کی پیدائش 26 جولائی 1979 کو ترکی کے شہر ارزمیر پہ ہوئی. ان کی عمر 40 سال ہے. انجن شادی شدہ ہیں اور ان کے 2 بچے بھی ہیں. حلیمہ سلطان ڈرامے میں ہیروئن کا کردار ادا کرنے والی حلیمہ سلطان کا اصل نام اسرا بلجیک ہے. اسرا 14 اکتوبر 1992 کو ترکی کے شہر انقرہ میں پیدا ہوئی. اس وقت اسرا کی عمر 27 برس ہے. نور گل یعنی کہ ترکل ڈرامے میں ارطغرل غازی کے خاص دوست کا کردار ادا کرنے والے نور گل کا اصل نام جنگیز خوکشون ہے. ان کی پیدائش 29 اپریل 1982 کو استنبول میں ہوئی. ان کی عمر 37 سال ہے. یہ ترکی کے مشہور اداکار اور باسکٹ بال کے کھلاڑی ہیں. حیمہ خاتون ڈرامے میں ارطغرل کی والدہ کا کردار ادا کرنے والی حیمہ خاتون کا اصل نام فولیا زارجان ہے. یہ 27 اپریل 1951 کو ترکی کے شہر ازمیر میں پیدا ہوئی. ان کی عمر 68 برس ہے. بابر یعنی کہ بامسی ڈرامے میں ارطغرل کے ایک اور قریبی دوست کا کردار ادا کرنے والے بامسی کا اصل نام نور الدین سونمز ہے. ان کی عمر 42 سال ہے. یہ استنبول میں 1978 میں پیدا ہوئے. نویان ڈرامے کے سیزن 2 میں منفی کردار ادا کرنے والے اداکار نویان کا اصل نام بارش باجی ہے. انہوں نے ڈرامے میں نویان کا کردار ادا کیا جس کو لوگوں نے کافی پسند کیا. ان کی پیدائش 27 مئی 1975 کو ترکی کے شہر کرمان میں ہوئی. اس وقت ان کی عمر 44 برس ہے. سلچان یعنی کہ شہناز خاتون ڈرامے میں ارطغرل کی بھابھی کا کردار ادا کرنے والی اداکارہ سلچان کا اصل نام دیدم بالچن ہے. یہ 18 مئی 1982 کو ترکی کے شہر انقرہ میں پیدا ہوئی. ان کی کل عمر 37 برس ہے. یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.